अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ एट 4 में मैं आज़म अली खान यूसुफ जई। सबसे पहले हेडलाइंस पर नजर डालेंगे। उत्तराखंड के देहरादून और दीगर इलाकों में बादल फट पड़े, आईटी पार्क डूब गया, मकानात को जबरदस्त नुकसान, कई मंदिरें पानी में डूब गईं। वजीर आला का दौरा। उत्तराखंड में नदी के बहाव में 10 मजदूर बह गए, 6 के हलाक होने का खदशा, वीडियो वायरल। बैरूनी मुमालिक से हिंदुस्तान में ड्रग्स का कारोबार करने वालों को कानून के जाल में लाने का वक्त आ गया। एंटी नारकोटिक्स टास्क फोर्स की कॉन्फ्रेंस से वजीर दाखिला अमित शाह का खिताब। हैदराबाद के जनूबी शहर के आवाम के लिए राहत और सहूलत की खबर। सदर मजलिस की नुमाइंदगी पर इमली बन मेट्रो स्टेशन पर पासपोर्ट सेवा केंद्र का आगाज। बस्टा ओवैसी ने अवाम से इस्तिफादा की अपील। हिमाचल प्रदेश में भी शदीद बारिश, हादसे में 3 हलाक, बचाव और राहत कार्य के काम जारी। हैदराबाद के नवाही इलाके किस्मतपुर के सुनसान इलाके से खातून की मुश्तबा हालत में लाश दस्तयाब, इस्मत रेजी के बाद कत्ल का शुबा। हैदराबाद मणिकुंडा महकमा बरकी एडीई अंबेडकर के मकानात पर एसीबी के धावे, दोपहर तक 2 करोड़ रुपए की नकद रकम और दीगर दस्तावेजात जब्त। बीवियों के जुल्म के वाकयात में इजाफा, गदवाल में गर्म तेल फेंके जाने से शौहर की मौत, महबूबाबाद में आशिक के साथ मिलकर बीवी ने शौहर का कान काट डाला। गजा में फलस्तीनों के खून का बहाव जारी, मजीद 80 फलस्तीनी शहीद, बुलंद इमारतें जमीन दोज, गजा की जंग ने तनहा कर दिया, नेतन्याहू का एतराफ, अमेरिका की दोस्ती से उम्मीदें। स्पेन ने इजराइल से हथियारों की खरीदारी के मंसूबे को किया मनसूख, लग्जमबर्ग ने इस माह जनरल असेंबली के इजलास में फलस्तीन को कबूल करने का दिया इशारा। उत्तराखंड के दारुल हुकूमत देहरादून के मशहूर सयाहती मकाम में गुज़िश्ता रात देर गए बादल फटने से बड़े पैमाने पर तबाही मच गई। रात तकरीबन 11:30 बजे हुए हादसे में कारलीगाड़ इलाका बुरी तरह मुतासिर हुआ। शदीद बारिश से कारलीगाड़ नदी ने खौफनाक शक्ल इख्तियार कर ली और तेज बहाव में एक पुल के बह जाने की इत्तला भी सामने आई है। मलबे की जद में आने से खास बाजार में बड़े 2 से 3 बड़े होटल और दुकानें तबाह हो गई हैं और इस वाक़े से 100 से ज़्यादा लोग फंस गए हैं इस वाक़े में, जिन्हें बाद में रेस्क्यू किया गया है। ज़िले इंतज़ामिया ने इत्तला मिलते ही रात में ही रेस्क्यू और राहत काम शुरू कर दिया। डीएम ने बताया है कि खुद कमान उन्होंने संभाल ली और सभी मुमकिन महकमों से राब्ता करके फौरी कार्रवाई शुरू कर दी गई है। इस दौरान उत्तराखंड के देहरादून की टोन नदी में मजदूरों का एक ग्रुप बह गया। खदशा जाहिर किया जा रहा है कि 10 मजदूरों की मौत हो गई। ये मजदूर नदी के बीच फंस गए थे, बहाव में बह गए। जुमला 10 मजदूरों के बहने की इत्तलात है, ताहम 6 के हलाक होने की तस्दीक की गई है। लापता मजदूरों की तलाश का काम जारी है।
उत्तराखंड के वजीर आला पुष्कर सिंह धमी ने सैलाब और जमीन खिसकने से मुतासरा इलाकों का दौरा किया है। मीडिया से बात की है। पुष्कर सिंह धमी ने बताया कि गैर मामूली नुकसानात हुए हैं, आम जिंदगी मफलूज होकर रह गई है। वजीर आजम और वजीर दाखिला ने बात करते हुए नुकसानात पर अफसोस का इजहार किया है। उनका कहना था कि बचाव और राहत कार्य के काम जंगी खुतूत पर जारी हैं। हिमाचल प्रदेश में मानसून ने एक बार फिर तबाही मचा दी। मंडी जिले के धर्मपुर इलाके में गुज़िश्ता रात बादल फटने से हालात इंतहाई खराब हो गए। शदीद बारिश के बाद मकामी बस स्टैंड में पानी में डूब गया और इसके साथ ही कई गाड़ियां बह गई। इस बहाव के वाक़े में एक शख्स के लापता होने की तिल्ला है, जबकि मकामी लोगों को अपनी जान बचाने के लिए रातों रात घरों की छतों पर पनाह लेनी पड़ी। पुलिस और रेस्क्यू टीमों ने फौरी तौर पर कार्रवाई की है, ऑपरेशन शुरू किया है, बचाव ऑपरेशन शुरू किया। मकामी ज़राए के मुताबिक बादल फटने के बाद इलाके में बहने वाली नदी का पानी अचानक खतरनाक हद तक बढ़ गया था। नतीजे में न सिर्फ बस स्टैंड बल्कि आसपास की दुकानों और घरों में पानी दाखिल हो गया। लोगों को रात के वक्त भागकर अपनी जान बचानी पड़ी, जिससे इलाके में भगदड़ मच गई। महकमे मौसमियात ने बताया कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुख्तलिफ मकामात पर बारिश ने मामूलात ज़िंदगी को बुरी तरह मुतासिर किया। जोगिंदरनगर में 56 मिलीमीटर, पालमपुर में 48 मिलीमीटर और कंगड़ा में 34.2 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। मंडी, सराहन, मरारी देवी और दीगर इलाकों में भी वक्फे वक्फे से तेज़ बारिश हो रही है और इसके साथ ही कुछ इलाकों में आंधी और तूफान की भी मुश्किलात पेश आ रही हैं या इजाफा हो गया है। इस दौरान जम्मू कश्मीर के राजौरी जिले के कई मकामात पर शदीद बारिश के बाद जमीन खिसकने के वाकयात पेश आए हैं। बताया जा रहा है कि गैर मामूली इससे नुकसान पहुंचा है। इंतजामिया की तरफ से मलबे को हटाने का काम जारी है। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने कहा है कि बैरूनी ममालिक में बैठकर हिंदुस्तान में ड्रग्स का कारोबार करने वालों को कानून की जाल में लाने का वक्त आ गया है। दिल्ली में एंटी नारकोटिक्स टास्क फोर्स की दूसरी सालाना कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए अमित शाह ने कहा, ड्रग्स के कारोबार में मुल्क में मुलविस बैरून ममालिक के लोगों को मुल्क बदर करना जरूरी है। सीबीआई इसमें अच्छा काम कर रही है। उन्होंने ANTF के अहदेदारों से अपील की है कि वो सीबीआई डायरेक्टर से राब्ता करते हुए बैरून मुल्क बैठे ड्रग पैडलर्स की मुल्क हवालगी के सिलसिले में पॉलिसी को वज़ा करे, जो न सिर्फ ड्रग्स बल्कि दहशतगर्दी के राब्तों को भी मंजर आम पर लाएगी। सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र की हुकूमत और रियासती इलेक्शन कमीशन को हिदायत दी है कि 31 जनवरी 2026 तक रियासत में मजालिस मकामी के इंतखाबात कराए जाएं। जस्टिस सूर्यकांत, जस्टिस जॉयमालिया बागची की बेंच ने महाराष्ट्र की हुकूमत को हिदायत दी कि हदबंदी के अमल को इस साल 10 अक्टूबर तक मुकम्मल कर लिया जाए। दिल्ली यूनिवर्सिटी स्टूडेंट यूनियन के इंतखाबात के सिलसिले में आज ABVP और NSUI के कारकुनान के दरमियान धक्का अपील देखी गई। बताया गया है कि केरोड़ीमल मेडिकल कॉलेज के पास तलबा के दो ग्रुप आमने सामने हो गए हैं। बात हाथापाई तक पहुंच गई, ताहम पुलिस ने मकाम वाक़े पहुंचकर मुतसादिम तलबा को मुंतशिर किया है। कांग्रेस पार्टी लीडर सुप्रिया श्रीनेत ने इंकशाफ किया है कि बिहार में SIR के नाम पर इंतखाबी धोखाधड़ी हो रही है। उन्होंने बताया कि इलेक्शन कमीशन की तरफ से 4 लाख नए वोटर्स के नाम फहरिस्त राय दहिंदगान में शामिल किए गए। नए वोटर्स में 18 से 20 साल की उम्र के सिर्फ 27% वोटर्स शामिल हैं। उनका यह भी कहना था कि बाज़ अफराद 100 साल की उम्र के भी शामिल किए गए हैं। उनका कहना था कि बिहार में मुजव्वज़ा असम्बली इंतखाबात के लिए धांधलियों का मनसूबा बनाया जा रहा है।
دیکھیے بہار میں چناوی فرضی واڑہ ابھی بھی جو الیکشن کمیشن کر رہا ہے وہ پوری طرح سے جاری ہے. الیکشن کمیشن نے کوئی 4 لاکھ نام دیے ہیں جو نئے ووٹر ہیں, فارم 6 جنہوں نے بھرا ہے. غور طلب بات یہ ہے کہ نئے ووٹروں میں صرف 27% لوگوں کی آیو 18, 19, 20 سال ہے. باقی سب حیدرآباد کے جنوبی شہر کے عوام کی دیرینہ خواہش کی تکمیل ہوئی ہے. صدر مجلس رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اسدالدین اویسی کی نمائندگی پر املی بند میٹرو اسٹیشن پر پاسپورٹ سیوا کیندر کا آغاز ہو گیا. منگل کو صدر مجلس بیرسٹر اویسی کی موجودگی میں ریاستی وزیر پونم پربھاکر نے اس پاسپورٹ سیوا کیندر کا افتتاح انجام دیا. اس موقع پر رکن پارلیمنٹ انل کمار یادو, رکن کونسل ریاض الحسن افندی, کلکٹر حیدرآباد داسری ہری چندنا کے علاوہ پاسپورٹ سیوا کیندرا کے عہدیداران بھی موجود تھے. IFS جے اسنیہا نے مہمانوں کا خیر مقدم کیا. اس موقع پر اپنے خطاب میں بیرسٹر اویسی نے املی بند میٹرو اسٹیشن پر پاسپورٹ سیوا کیندر کے آغاز کو خوش آئند قرار دیا, اور انہوں نے کہا کہ ہم برسوں سے جنوبی شہر کے عوام کے لیے پاسپورٹ سیوا کیندر کی کوشش کر رہے تھے, اور آج نہ صرف یہاں کے عوام بلکہ جنوبی تلنگانہ کے عوام کے لیے کافی سہولت رہے گی. بیرسٹر اویسی نے کہا کہ شخصی طور پر اس پاسپورٹ سیوا کیندر کے آغاز سے اطمینان ہوا ہے. حیدرآباد کے کئی نوجوان تعلیم اور بعض نوجوان روزگار کے لیے بیرون ممالک جاتے ہیں, اور ان کو بھی اس پاسپورٹ سیوا کیندر سے سہولت حاصل ہوگی. بیرسٹر اویسی نے وزیر خارجہ ہند اور وزارت خارجہ سے اظہار تشکر کیا ہے, اور انہیں پولیس کی بھی ستائش کی ہے جو مؤثر طور پر پاسپورٹ داخلوں کی انکوائری کے لیے کام کر رہی ہے. اس موقع پر ریاستی وزیر پونم پربھاکر کا کہنا تھا کہ سلاٹ میں کمی ہے اور اس میں اضافہ ہونا چاہیے. محترم جناب پونم پربھاکر صاحب, وزیر حکومت تلنگانہ, میئر حیدرآباد, کلیکٹر حیدرآباد, چیف پاسپورٹ آفیسر, ریجنل پاسپورٹ آفیسر, ہمارے چھوٹے بھائی رکن پارلیمان یادو صاحب, جناب گولڈی صاحب, MLC صاحب, معزز حاضرین اکرام, یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ آج ساؤتھ حیدرآباد میں اور حیدرآباد کے پارلیمانی حلقے میں یہاں پر اس بس اسٹینڈ میں, اس تاریخی بس اسٹینڈ میں پاسپورٹ سیوا کیندر کا آج یہاں پر افتتاح کیا گیا ہے. اور میرے لیے بذات خود پرسنلی ایک بڑی اطمینان کی بات ہے کہ اس پاسپورٹ سیوا کیندر کے لیے برسوں سے ہم لوگ کوشش کر رہے تھے کہ حیدرآباد کے اس علاقے میں, ساؤتھ حیدرآباد میں یہاں پر اس طرح کا آفس کھولا جائے, کیونکہ یہ نہ صرف ساؤتھ حیدرآباد, جنوبی حیدرآباد کی عوام کے لیے بلکہ میں تو سمجھتا ہوں کہ جنوبی تلنگانہ کے علاقے کے لوگوں کے لیے بھی یہ بڑا فائدہ مند رہے گا. اور خاص طور سے میٹرو اسٹیشن میں اس طرح کا آفس کھولنا یہاں پر آنے والوں کے لیے بڑی آسانی ہوگی. اور ابھی ہم کو بتلایا گیا کہ کس طریقے سے یہاں پر کام ہو رہا ہے, اور ہمارے لیے ایک بہت خوشی کی بات ہے کہ حیدرآباد میں جو پاسپورٹ آفس ہے وہ پورے ملک میں سب سے زیادہ پاسپورٹ ایشو کرتے ہیں, ان کا نمبر 5واں ہے. ممبئی ہے, بنگلورو ہے, لکھنؤ, چنڈی گڑھ کے بعد حیدرآباد کے پاسپورٹ آفس کا نمبر آتا ہے. اور اگر آپ تاریخ میں پیچھے جائیں گے تو 1976 میں چنئی میں پاسپورٹ آفس ہوتا تھا, اور حیدرآباد اور اس وقت کے آندھرا پردیش کے لوگوں کو چنئی جانا پڑتا تھا. تو 76 کے بعد یہاں پر حیدرآباد میں کیرلا کے وائناڈ کی کانگریس MP پرینکا گاندھی نے آج اسمارٹ آنگن واڑی کا افتتاح انجام دیا. اس موقع پر پرینکا گاندھی نے مقامی لوگوں سے ملاقات کی. پرینکا گاندھی اپنے حلقے کے 10 دنوں کے دورے پر ہیں. عوام سے مختلف طبقات سے بھی انہوں نے ملاقات کی ہے.
मॉरिशस के वजीर आजम डॉक्टर नवीन राम गुलाम ने आज अपने हिंदुस्तानी दौरे के आखिरी दिन राजघाट पहुंचकर महात्मा गांधी की समाधि पर फूल डाले। इस मौके पर उनकी अहलिया भी मौजूद थीं। महाराष्ट्र के नासिक के खानगी स्कूल में बम रखे जाने की इत्तला से सनसनी देखी गई है और बताया जा रहा है कि दरमियानी शब 2:45 पर स्कूल को ईमेल के जरिए ये धमकी दी गई। स्कूल में बम रखा हुआ है। बताया जाता है कि स्कूल वाड़ा पत्री रोड पर वाक़ है। फौरी पुलिस को इत्तला दी गई। बम स्क्वाड को भी तलब किया गया, लेकिन कोई मुश्तबा शय बरामद नहीं हुई। मुतालिका पुलिस इस सिलसिले में तहक़ीक़ात कर रही है। मुल्क में मुनक़िदा 7वीं ऑल इंडिया फ्री जोन ड्यूटी मीट 2025 में मुख्तलिफ खेलों में मेडल्स हासिल करने वाली तेलंगाना के खिलाड़ियों ने आज वज़ीर आला रेवंत रेड्डी से मुलाकात की है। तेलंगाना के खिलाड़ियों ने मुल्क के मुख्तलिफ मकामात पर हुए मुकाबलों में 133 तमगे हासिल किए। इसमें गोल्ड, सिल्वर और ब्रॉन्ज मेडल्स शामिल हैं। आज वज़ीर आला से इन खिलाड़ियों की मुलाकात के मौके पर वज़ारत दाखिला के खुसूसी सेक्रेटरी रवि गुप्ता, महकमे जेल के DG सोमया मिश्रा और IG मुरली बाबू, वरंगल रेंज के DG आई संपत और दीगर SPs भी मौजूद थे। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने बीनाई से महरूम तलबा में मौसीकी के आलात तकसीम किए। महकमा बहबूद करीमनगर की जानिब से इन बच्चों को मौसीकी की तरबियत दी गई थी। वज़ीर आला ने बच्चों की तरफ से गाए गए गीतों की CD भी जारी की। इस मौके पर रियासती वज़ीर पूरम प्रभाकर, रुकन पार्लियामेंट अनिल कुमार यादव, GHMC में विजय लक्ष्मी भी मौजूद थी। तेलंगाना के वज़ीर ज़राअत T नागेश्वर राव ने आज दिल्ली में मरकजी वज़रा राम मोहन नायडू और अनुप्रिया पटेल से मुलाकात की है। रियासती वज़ीर ने मरकजी वज़ीर राम मोहन नायडू से मुलाकात के दौरान कुत्तागुड़म में ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट के क़याम के सिलसिले में नुमाइंदगी की है, जबकि मरकजी वज़ीर अनुप्रिया पटेल से खाद की किल्लत के बारे में तवज्जो दिलाई और रियासत तेलंगाना के लिए खाद की फराहमी की दरख्वास्त की गई। आंध्र प्रदेश के वज़ीर आला चंद्रबाबू नायडू ने RTGS लेंस और दीगर उमूर पर कलेक्टर्स के साथ कॉन्फ्रेंस मुनक़िद की। कॉन्फ्रेंस के दौरान वज़ीर आला ने कहा, बार बार कहने के बावजूद रेवेन्यू महकमा इत्मीनान बख्श खिदमत अंजाम नहीं दे रहा है। वज़ीर आला ने कहा कि कलेक्टर्स के ज़ेर मुशाहिदा आने वाली फ़ाइलों के मेयार की जाँच की जाएगी। वज़ीर आला ने वाज़ेह किया कि आइंदा 2 माह में 100% फ़ाइलें ऑनलाइन होनी चाहिए। धांधलियों को रोकने के लिए फॉरेंसिक डेटिंग जैसे सहूलतें भी मुतारिफ कराई जाएंगी। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की सरपरस्ती में हल्के मलकपेट के अवाम के बुनियादी मसाइल की यकसुई के साथ साथ उनकी बेहतर सेहत के लिए मुख्तलिफ अमराज के हेल्थ कैंप्स के इनेकाद का सिलसिला जारी है। मंगल को रुकन असम्बली अहमद बलाला ने कदीम मलकपेट डिवीजन पानी की टांकी के पास सालार मिल्लत कम्युनिटी हॉल में मुफ्त आई कैंप का इफ्तिताह अंजाम दिया। माहिर अमराज पुष्पागिरी के अलावा दीगर डॉक्टर्स भी इस मौके पर मौजूद थे। बताया जा रहा है कि माहिर अमराज चश्म पुष्पागिरी के अलावा दीगर डॉक्टर्स भी इस मौके पर मौजूद थे। अवाम की बड़ी तादाद ने इस आई कैंप से इस्तेफादा किया। खुसूसी गाड़ी में आसरी आलात के जरिए मुतासरीन के मुआयने किए गए। ज़रूरतमंदों को ऐनकें, दवाएँ मुफ्त दी गईं। मकामी अवाम ने सदर मजलिस बैरिस्टर ओवैसी और अहमद बलाला से इजहार तशक्कुर किया। इस मौके पर नुमाइंदा कॉरपोरेटर सैफुद्दीन शफी के अलावा मजलिस के कारकुन भी मौजूद थे। तेलंगाना जागृति के कारकुनान ने मंगल को तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन के दफ्तर के पास धरना देने की कोशिश की, लेकिन पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार करते हुए पुलिस स्टेशन मुंतकिल कर दिया। BRS की साबिक लीडर के कविता की तंजीम तेलंगाना जागृति के कारकुनान का मुतालबा था कि ग्रुप 1 उम्मीदवारों के साथ इंसाफ किया जाए और फौरी जॉब कैलेंडर जारी किया जाए। इस मौके पर पुलिस के साथ एहतजाजियों की धक्का अपील भी देखी गई।
ہندوستانی باکسر نکہت زرین نے ورلڈ باکسنگ چیمپئن شپ برائے خواتین 51 کلو کے زمرے میں ترکی کی باکسر سے مقابلہ ہار گئی ہیں۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے زرین کا کہنا تھا کہ وہ کوارٹر فائنل میں دنیا کی نمبر 1 باکسر سے ہاری ہیں۔ انہوں نے اس بات کا اعتراف کیا کہ ان کی تیاری بہتر نہیں تھی، شاید اسی وجہ سے وہ اچھا مظاہرہ نہیں کر پائی ہیں۔ وہ مایوس نہیں ہیں، وہ اپنے اگلے مقابلے کے لیے محنت کریں گی۔ حیدرآباد کے نواحی علاقے قسمت پور میں خاتون کی مشتبہ حالت میں لاش دستیاب ہوئی ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ قسمت پور پل کے قریب جھاڑیوں میں خاتون کی لاش پائی گئی تھی۔ مقامی عوام کی اطلاع پر پولیس اور کلوز ٹیم مقام واقع پر پہنچی۔ لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے ہاسپٹل منتقل کیا گیا۔ مبینہ عصمت ریزی کے بعد خاتون کے قتل کا شبہ کیا جا رہا ہے۔ متعلقہ پولیس تحقیقات کر رہی ہے۔ سی سی ٹی وی کا بھی جائزہ لیا جا رہا ہے۔ بندلہ گڑھا میں 13 ستمبر کو ہوئے معصوم بچے کے قتل کے معاملے میں پولیس نے اس کے حقیقی باپ کو گرفتار کر لیا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے ڈی سی پی ساؤتھ ایسٹ زون چیتنیا کمار نے بتایا کہ اکبر اور ان کی اہلیہ ثنا بیگم کو 2 بچے تھے جن کی عمریں 7 اور 3 سال تھی۔ 13 ستمبر کی درمیانی شب بچے کو گھر میں نہ پا کر ثنا بیگم نے پولیس میں شکایت درج کرائی تھی۔ پولیس نے اس سلسلے میں 4 ٹیمیں تشکیل دی تھیں۔ ثنا بیگم کے شوہر اکبر سے پوچھ تاچھ پر معصوم بچے کے قتل کا انکشاف ہوا ہے۔ پولیس کے مطابق اکبر درمیانی شب بچے کے رونے کی آواز پر بیدار ہوا اور اس نے تکیے سے بچے کا گلا دبا دیا، پھر لاش کو تھیلے میں رسی میں باندھ کر نیا پل سے موسی ندی میں پھینک آیا۔ شکایت ملنے کے بعد پولیس نے تحقیقات کی۔ سی سی ٹی وی اور تکنیکی شواہد پر مقتول 3 سالہ بچے کے والد اکبر سے پوچھ تاچھ کی گئی تو اس نے اپنا جرم کا اعتراف کر لیا۔ اکبر کو عدالتی تحویل میں دے دیا گیا ہے۔ محکمہ انسداد رشوت ستانی نے منی کنڈا محکمہ برقی کے اے ڈی ای کے غیر محسوب اثاثوں کے خلاف ان کے مکانات پر دھاوے کیے ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ حیدرآباد کے علاوہ دوسرے مقامات پر بھی اے ڈی اے ای امبیڈکر کے مکانات پر 15 ٹیموں نے دھاوا کیا ہے۔ اس سلسلے میں مزید تفصیلات آنی باقی ہے۔ دوپہر تک ملی اطلاعات کے مطابق بدعنوان عہدیدار کے مکان پر دھاوے کے دوران 2 کروڑ روپے کی نقد رقم بھی ضبط کی گئی۔ آخری خبریں ملنے تک دھاووں کا سلسلہ جاری تھا۔ حیدرآباد میاں-پور ڈپو میں خدمات انجام دینے والا آر ٹی سی کنڈکٹر خدمات کے انجام دہی کے دوران دل کا دورہ پڑنے سے فوت ہو گیا ہے۔ متوفی کی شناخت پنڈاری کے حیثیت سے کی گئی ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ پنڈاری بیت الخلاء جا رہا تھا، اچانک گر گیا، مقام واقع پر موت ہو گئی۔ آر ٹی سی عملے نے پنڈاری کی موت پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ حیدرآباد میں اتوار کی رات ہوئی شدید بارش کے دوران مختلف مقامات پر 3 نوجوان پانی میں بہہ گئے۔ ابھی تک ان کا پتہ نہیں چل پایا۔ افضل ساگر کے نالے میں رامو اور ارجن بہہ گئے تھے، ابھی تک ان کا پتہ نہیں چل پایا۔ ہائیڈرا اور ایس ڈی آر ایف کے علاوہ پولیس کی ٹیمیں مسلسل ان کی تلاش میں مصروف ہیں۔ مشیرآباد میں 24 سالہ سنی نالے میں بہہ گیا تھا، تلاش جاری ہے۔ گزشتہ روز متعلقہ علاقوں کا ہائیڈرا کے کمشنر نے دورہ کیا تھا اور انہوں نے بتایا کہ جنگی خطوط پر لاپتہ افراد کی تلاش جاری ہے۔ تلنگانہ پیداپلی ضلع کے سلطان آباد منڈل میں مانیرو کے پانی میں بعض مزدور پھنس گئے تھے، جنہیں رسیوں کی مدد سے مقامی عوام نے بچا لیا۔ نشیبی علاقے بھی زیر آب آ گئے ہیں۔ حیدرآباد کے نواحی علاقے اپل میں ایک سیپٹک ٹینکر بے قابو ہو کر دیوار سے ٹکرا گئی۔ مقام واقعے کے پاس ایک بس اور کچھ گاڑیاں کھڑی تھیں، تاہم وہ محفوظ رہی۔ حادثے میں ڈرائیور کمار نائک شدید طور پر زخمی ہوا ہے، جسے گاندھی ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا۔ صبح کے اوقات میں یہ واقعہ پیش آیا، اس لیے زیادہ نقصان نہیں ہوا۔ پولیس نے بھی مقام واقعے پہنچ کر تفصیلات حاصل کی ہیں۔
بیویوں کے ظلم کے واقعات میں مسلسل اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ تلنگانہ کے گدوال میں گھریلو تنازع کی وجہ سے خاتون نے اپنے شوہر پر گرم تیل ڈال دیا تھا۔ اطلاع ملی ہے کہ علاج کے دوران شوہر کی موت ہو گئی۔ یہ واقعہ گدوال کے ایک دیہات میں پیش آیا ہے۔ پولیس نے اس سلسلے میں کیس درج کیا ہے۔ مزید تحقیقات جاری ہے۔ دوسری طرف تلنگانہ کے محبوب آباد میں خاتون نے اپنے عاشق کے ساتھ مل کر شوہر کا کان کاٹ ڈالا۔ بتایا جاتا ہے کہ خاتون کے انیل نامی نوجوان کے ساتھ ناجائز تعلقات تھے اور اپنے اس ناجائز رشتے میں شوہر کو رکاوٹ سمجھتے ہوئے اس نے اسے ختم کرنے کا منصوبہ بنایا۔ بتایا جاتا ہے کہ شوہر کو قتل کرنے کی کوشش کے دوران اس کا کان کٹ گیا اور وہ کسی طرح جان بچا کر باہر نکلنے میں کامیاب ہو گیا۔ شوہر کا ہاسپٹل میں علاج جاری ہے۔ پولیس تحقیقات کر رہی ہے۔ تلنگانہ کے بھدرادری کتاگوڑم بتایا جا رہا ہے کہ ایک دیہات میں حاملہ خاتون کی پلنگ پر ہی زچگی ہو گئی ہے۔ خاتون کے گھر تک ایمبولنس پہنچنے سے قاصر تھی اور جب اسے درد ہو رہے تھے اسے ہاسپٹل پلنگ پر لے جایا جا رہا تھا۔ اسی دوران اس کی زچگی ہو گئی۔ بعد میں اسے آٹو کے ذریعے ہاسپٹل منتقل کیا گیا۔ خاتون صحت مند بتائی گئی۔ غزہ کی گلیاں اور بے گھر شہریوں کے خیمے خون سے رنگے جا رہے ہیں۔ 24 گھنٹوں کے دوران یہودی فوج کے بدترین حملوں میں مزید 80 سے زیادہ فلسطینی شہید ہوئے۔ یہودی فوج نے الصبرا اور الشوا اسکوائر کے پاس رہائشی مکانات پر حملے کیے ہیں، درجنوں فلسطینیوں کو شہید کر دیا۔ الشاطی کیمپ کے پاس العالیہ اسکول پر کیے گئے حملوں میں بھی متعدد فلسطینی شہید ہو گئے۔ جنوبی غزہ سٹی کے قدیری علاقے میں یہودی فوج کے حملوں میں 5 فلسطینی شہید ہو گئے ہیں۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نتنیاہو نے اعتراف کیا ہے کہ اسرائیل کو عالمی سطح پر بڑھتی ہوئی تنہائی کا سامنا ہے اور اسے آنے والے سالوں میں مزید خود انحصار بننا پڑے گا۔ اسرائیلی اخبار ٹائمز آف اسرائیل نے رپورٹ کیا ہے کہ بیت المقدس میں اسرائیلی وزارت فائنانس کے اکاؤنٹنٹ جنرل کی ایک کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے نتنیاہو نے تسلیم کیا کہ اسرائیل ایک طرح سے تنہائی کا شکار ہے۔ 7 ستمبر 2023 سے غزہ میں شروع ہونے والی اسرائیلی جارحیت کے دوران اسرائیلی فلسطینی علاقے کے کئی حصوں پر فضائی اور زمینی حملے کر چکا ہے، جن میں 64,000 سے زیادہ اموات ہوئی ہیں، اکثریت خواتین اور بچوں کی ہے۔ ادھر غزہ سٹی کے ایان ہوٹل کو بھی یہودی فوج کے جنگی طیاروں نے زمین دوز کر دیا۔ حالیہ چند دنوں کے دوران یہودی فوج نے کئی بلند عمارتوں کو اپنے حملے کا نشانہ بنایا ہے۔ غزہ جل رہا ہے۔ اسرائیلی فوجی آہنی پنجے کے ساتھ حماس کے انفراسٹرکچر اور ان کے جنگجوؤں پر حملے کر رہی ہے اور ہم حماس کو شکست دے کر اپنے مقصد میں کامیابی حاصل کیے بغیر یہاں سے نہیں ہٹ جائیں گے۔ یہ ٹویٹ اسرائیل کے وزیر دفاع نے کیا ہے اور انہوں نے اس سلسلے میں ایک ویڈیو بھی پوسٹ کی ہے اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہم نے بلند عمارتوں کو سمندر میں ڈبو دیا۔ آخر میں ہیڈ لائنز ایک مرتبہ پھر۔ اتراکھنڈ کے دہرادون اور دیگر علاقوں میں بادل پھٹ پڑے، آئی ٹی پارک ڈوب گیا، مکانات کو زبردست نقصان، کئی مندریں ڈوب گئیں، وزیر اعلیٰ کا دورہ۔ اتراکھنڈ میں ندی کے بہاؤ میں 10 مزدور بہہ گئے، 6 کے ہلاک ہونے کا خدشہ، ویڈیو وائرل۔ بیرونی ممالک سے ہندوستان میں ڈرگز کا کاروبار کرنے والوں کو قانون کے جال میں لانے کا وقت آ گیا ہے۔ اینٹی نارکوٹکس ٹاسک فورس کانفرنس سے وزیر داخلہ امت شاہ کا خطاب۔
حیدرآباد کے جنوبی شہر کے عوام کے لیے راحت اور سہولت کی خبر. صدر مجلس کی نمائندگی پر املی بند میٹرو اسٹیشن پر پاسپورٹ سیوا کیندر کا آغاز. بیرسٹر اویسی نے عوام سے استفادہ کی اپیل. ہماچل پردیش میں بھی شدید بارش، حادثے میں 3 افراد ہلاک، بچاؤ اور راحت کاری کے کام جاری. حیدرآباد کے نواحی علاقے قسمت پور کے سنسان علاقے سے خاتون کی مشتبہ حالت میں لاش دستیاب. عصمت ریزی کے بعد قتل کا شبہ. حیدرآباد منیکنڈا محکمہ برقی ADE امبیڈکر کے مکانات پر ACB کے دھاوے. دوپہر تک 2 کروڑ روپے کی نقد رقم اور دیگر دستاویزات ضبط. بیویوں کے ظلم کے واقعات میں اضافہ. گدوال میں گرم تیل پھینکنے سے شوہر کی موت. محبوبآباد میں عاشق کے ساتھ مل کر بیوی نے شوہر کا کاٹ ڈالا. غزہ میں فلسطینیوں کے خون کا بہاؤ جاری. مزید 80 فلسطینی شہید. بلند عمارت زمین دوز غزہ کی جنگ نے تنہا کر دیا. نیتن یاہو کا اعتراف. اسپین نے اسرائیل سے ہتھیاروں کی خریداری کے منصوبے کو منسوخ کر دیا. لگزمبرگ سے اس ماہ جنرل اسمبلی کے اجلاس میں فلسطینیوں کو قبول کرنے کا دیا اشارہ. نیوز ایٹ 4 میں بس اتنا ہی. آج ملک خان یوسف زئی کو دیں اجازت. خدا حافظ.